बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप देख रहे हैं नूर टीवी जद्दा और मैं हूं आपका भाई मोहम्मद आकिल। वॉइस मैसेज के जरिए सवालात पेश किए जाते हैं। आप भी अगर हमें अपना सवाल भेजना चाहते हो तो इस स्क्रीन पर डिस्प्ले किए गए नंबर को नोट फरमा लीजिए। वॉइस मैसेज के जरिए हमें आप अपना सवाल भेज दीजिए। हम आपकी खिदमत में जवाब लेकर यूट्यूब के ज़रिए हाजिर हो जाएंगे। मेंबरशिप भी आपके लिए सहूलत फराहम की गई है। अगर आप इस चैनल को अपना सपोर्ट पेश करना चाहते हैं, अपनी सपोर्ट देना चाहते हो, तो मेंबरशिप के ज़रिए मेंबरशिप इख्तियार करने के बाद हमसे आप जुड़ सकते हैं। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए। आज का सवाल आपकी खिदमत में पेश करूँगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी आपकी सब क्या हाल है? आपकी तबीयत ठीक है? जी मैं सुहेल बात कर रहा हूँ पाकिस्तान से, लाहौर से। सुहेल साहब पाकिस्तान से लाहौर से। बड़ा शुक्र है और आपका भी बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करता हूँ कि मुझे पता चला था आपके चैनल का और मैंने आपका चैनल सब्सक्राइब किया हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं रेगुलर आपके चैनल ज्वाइन भी कर लीजिए प्लीज। बहुत ही अल्लाह का शुक्र है, मुझे सही रहनुमाई मिलती है दीन की और मैं मुस्तफ़ीज़ होता हूँ। अल्लाह ताला इसको आपको दुनिया और आखिरत में अजर अता फरमाए। आमीन। अच्छा मेरी गुजारिश है, मैं यहाँ पर पाकिस्तान में तकरीबन पिछले 26 साल से कॉस्मेटिक्स का और परफ्यूम्स का काम कर रहा हूँ। तो मेरे एक दोस्त हैं, वो मुझे असल में कह रहे हैं जी कि कुछ साल 2 साल हो गए हैं कि ये तुम्हारा काम जो है ना वो ठीक नहीं है शरई लिहाज से। वो उसकी वजह ये बताते हैं कि इसका इस्तेमाल चूँकि यहाँ पर जो है ना जो औरतें लेके जाती हैं मेकअप, वो गैर महरम औरतें हाँ जी बेपर्दा औरतें हैं और वो पर्दा नहीं करती उनसे, मतलब गैर महरमों से। तो इसकी वजह से ये है कि जब वो इस्तेमाल करती हैं परफ्यूम्स भी और कॉस्मेटिक्स भी, तो उसका गुनाह जो है ना वो हम उसमें तावन का जरिया बनते हैं। तो ये आपका कारोबार ठीक नहीं है। अच्छा। वो कहते हैं जी कि मतलब 3 तरह की कैटेगरी के लोग हैं। एक वो लोग हैं जिनका तो आपको पता नहीं है कि उन्होंने आगे से इस्तेमाल सही करना है या गलत करना है, तो उसमें तो आप कर दे सकते हैं क्योंकि वो मजबूर है। ठीक है। और दूसरा वो कहते हैं जी कि ऐसे लोग हैं जिनका आपको पता है कि वो सही इस्तेमाल करेंगे, बापर्दा औरतें हैं और अपने महरम के सामने ही अपनी वो करेंगी नुमाइश जो है उसका इज़हार। मजबूर और बापर्दा। मगर जहाँ पर आपको पता है कि जैसे मेरी दुकान पे भी जो आती हैं औरतें, पाकिस्तान में जो जिस तरह ट्रेंड है वो इसी तरह ही है कि लोग ज्यादातर यहाँ पर पर्दा नहीं करते। तो वो मेकअप लेके जाती हैं, खरीदती हैं और वो फिर उसी तरह जाहिर है जिस तरह यहाँ पर एक तरीका का चल रहा है वो बेपर्दगी उनकी आम है यहाँ पर। तो वो जब आप उसको मेकअप बेचेंगे तो ये मेकअप ठीक नहीं है उनको बेचना। इसी तरह परफ्यूम्स भी जो मैं लेडीज के बेचता हूँ तो यही कहते हैं जी कि ये भी ठीक नहीं है क्योंकि वो गैर महरम के सामने इसको इस्तेमाल करते हैं। तो आपकी बहुत मेहरबानी है, मेरी रहनुमाई फरमाई इस सिलसिले में कि मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि मेरा तकरीबन 26 साल से मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये काम कर रहा हूँ, मेरा बड़ा अच्छा कारोबार है। तो सच्ची बात है मैं उनकी बात सुन के तो थोड़ा सा परेशान भी हुआ हूँ, मतलब मुझे क्या करना चाहिए, मुझे कोई बात की समझ नहीं आ रही। तो अल्लाह ताला आपको जज़ा दे, मेरी रहनुमाई फरमाए। शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। अल्लाह ताला आपकी तिजारत को मज़ीद बढ़ाए, हलाल तिजारत में फ़रोग़ हो और अल्लाह रब्बुल आलमीन हराम माल से आपको भी, मुझे भी और हर तरह के हराम कारियों से मुसलमानों को महफूज फरमा ले। आमीन या रब्बुल आलमीन। आपकी तिजारत बढ़ेगी, आपकी तिजारत में अगर फ़रोग़ होगा तो मुझे उम्मीद है कि आप हमारे इस चैनल के मेंबर भी बनेंगे। और इस चैनल के मेंबर बने या ना बने, जो हमारे व्यूअर्स हैं उनकी खिदमत में ये अर्ज़ कर देना चाहता हूँ कि ये सवाल बड़ा अहम है और हमारे यहाँ हर मौलवी और मौलाना को या नीम हकीम खतरा जान को इस पर तबसरा करने का बहुत हक अवाम ने दिया हुआ है। वो पर्दा करने वाली औरतें, तो बाज़ मरतबा ये कहा जाता है कि पर्दा करने वाली औरतों को नहीं देना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये बाहर मार्केट में लेके उसे घूमेंगी, लगाकर घूमेंगी, इसमें तो कोई शक नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी औरतों को मना फरमाया है, लेकिन उनको ये नहीं फरमाया है कि इनको इतर और उनकी ज़रूरियात की चीज़ें ही देना बंद कर दें। ये सवाल बड़ा अहम है, इसलिए मैं आपकी खिदमत में इस सवाल का जवाब शेख सुलेमान अर्रहीली ने क्या जवाब दिया वो खिदमत में पेश करूँगा। हल यजूज़ बैउन निसा बैउल उतूर
عطر ہے یا میک اپ کا جو سامان ہے، ان خواتین کو جو متبرجات ہیں وہ پردہ نہیں کرتی ہیں، ان کو بیچنا کیا جائز ہے یا ناجائز ہے؟ قلت مرارا وتكرارا، میں نے بار بار اس پر گفتگو کی ہے، ما هو حلال ولكن يمكن أن يستعمل في الحرام يجوز للإنسان للمسلم أن يبيعه. ایک وہ چیز جو کہ حلال ہے، جس کی تجارت حلال ہے، اس کو مسلمان کو ویٹ اے منٹ الحرام يمكن أن يستعمل في الحرام ولكن يمكن أن يستعمل حلال. وما هو بيع الوصول هذا يقول هل يجوز بيع الوصول على النساء المتبرجات؟ شیخ سے یہ پوچھا جا رہا ہے کیا ان عورتوں کو میک اپ کا یا عطر کا سامان دیا جا سکتا ہے، ان کو بیچا جا سکتا ہے جو کہ متبرجات ہیں، جو پردہ نہیں کرتی عورتیں، کیا ان کو یہ سامان بیچا جا سکتا ہے؟ قلت مرارا وتكرارا، قلت مرارا وتكرارا، میں نے اس کو بار بار کہا ہے، عدت مرات میں نے اس کو ذکر کیا ہے. هو حلال ولكن يمكن أن يستعمل في الحرام يجوز للإنسان للمسلم أن يبيعه. وہ چیز حلال چیز، جس حلال چیز کو حرام میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، وہ چیز مسلمان کے لیے اس کی تجارت کرنا، اسے بیچنا بالکل جائز ہے، کوئی حرج نہیں ہے. حملا للناس على حسن الظن، انسانوں سے، اللہ کے اس روئے زمین پر بسنے والے اس کے بندوں سے حسن ظن کی بنا پر آپ انہیں بیچ سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں ہے. مثل الجوالات، جبکہ یہ فون کی جو ڈیوائسز ہم اور آپ یوز کرتے ہیں، اسمارٹ فون، هذه التي انتشرت فيها كاميرات، اس میں کیمرے بھی موجود ہیں. اس کیمرے کا غلط بھی استعمال کیا جا سکتا ہے اور صحیح بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. تستعمل في حلال ويمكن اس سے حلال بھی استعمال کیا جا سکتا ہے، جیسے کہ ہم اور آپ اس کو دین کا علم سیکھنے کے لیے کرتے ہیں. تستعمل في حرام، اور اس کو حرام میں بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. گندی باتیں، غلط باتیں اسی پر بھرپور دیکھی جا سکتی ہیں. يجوز بيعها، لیکن اس کو بیچنے میں کوئی حرج نہیں ہے. ہر کسی کو آپ بیچ سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو نہیں پتا کہ کون کس مقصد سے خرید رہا ہے. وأصل ذلك الموس، فإن الموس يمكن أن يستعمله الرجل. اسی طریقے سے جو بلیڈز ہیں یا چاقو لے لیجئے، ان چاقوؤں کا استعمال بیچنے والا تو کس نیت سے بیچ رہا ہے؟ آپ سے ترکاری بھی کاٹ سکتی ہیں، آپ اس سے سبزیاں بھی کاٹ سکتے ہیں، آپ اس سے کسی کو نقصان بھی پہنچا سکتے ہیں، اپنے آپ کو بھی نقصان پہنچا سکتے ہیں. تو کیا اس بنیاد پر ایک چھری والا یا ایک لوہے کا کاروبار کرنے والا وہ اپنی فیکٹری بند کر کے بیٹھ جائے؟ نہیں. رجل في حلق شعر العانة وهذا مشروع، ويمكن أن يستعمله بحلق لحيته وهذا ممنوع. اس طریقے سے جو بلیڈز ہیں شیو کے لیے استعمال کرتے ہیں، یہ بلیڈز آپ اگر بالوں کو کاٹنے کے لیے یا ان شرعی بالوں کو کاٹنے کے لیے جن کو کاٹنا اسلام نے اجازت دی ہے اس کے لیے استعمال کرتے ہیں تو جائز ہے. لیکن اگر کوئی شخص اپنی داڑھی کو مڑانے کے لیے اس کو استعمال کرتا ہے تو یہ اس کے لیے جائز نہیں ہے. لیکن اس کے بیچنے میں، اس کے کسی کو بیچنے میں کوئی حرج نہیں ہے. فيجوز بيع الموسى، فیجوز بیع الموسى، اس بلیڈ کو بیچنے میں کوئی جائز ہے، کوئی حرج نہیں. العلماء من بيع الموس، کسی بھی اہل علم نے اس بلیڈ کو اس لیے منع نہیں کیا کہ جناب اس سے تو داڑھی کاٹی جائے گی، اس سے تو شیو کیا جائے گا، اس سے تو عورتیں بال کاٹیں گی، اس کو اس لیے بند کر دیا جائے. الا غلب على ظن الا اذا غلب على البائع، اگر ہم جس کو بیچ رہے ہیں اور ہمیں پتا ہے کہ یہ اس کا غلط استعمال کرے گا، اس سے کسی کو نقصان پہنچائے گا، اس کو حرام کام کے لیے استعمال کرے گا، تو مجھے اور آپ کو یہ چاہیے کہ اس کو وہ سامان نہ دیں، کیونکہ آپ کو یہ پتا چل گیا ہے نا کہ یہ اس سے غلط کاری اور غلط اشیاء کے لیے استعمال کرے گا. ان هذا المشتري بعينه انما يشتريه ليستعمله في الحرام.
وہ اگر پتہ چل گیا آپ کو کہ یہ حرام چیز کے لیے، حرام مقاصد کے لیے اس بلیڈ کو، اس چھری کو، اس کانٹے کو یا کسی بھی پھل کو استعمال کرے گا، انگور ہی ہے، انگور خریدتا ہے وہ آپ سے اور اس کا غلط استعمال کرتا ہے، تو کیا یہ اس کے لیے جائز ہے؟ نہیں. آپ کو اگر یہ پتا ہے کہ یہ انگور کا استعمال غلط کر رہا ہے، اس سے شراب بنائے گا، تو آپ کے لیے جائز نہیں ہے. لیکن ایک آدمی انگور آپ سے خرید کے لے کے جا رہا ہے، آپ کو نہیں پتا کہ وہ کیا اس کو کرے گا، تو یہ اس کے لیے جائز ہے، بیچ سکتا ہے. إنه يحرم عليه أن يبيعه لأن القاعدة أن ما حرم أخذه حرم إعطاؤه. تو اس سلسلے میں خلاصہ کلام یہ ہے، شیخ اور دیگر اہل علم کا موقف یہ ہے کہ وہ اشیاء جن کا آپ کو علم نہیں ہے کہ اس کا استعمال کیا ہوگا، ٹی وی ہے، ٹی وی کے بارے میں اگر یہ کوئی کہہ دے کہ جناب یہ تو حرام ہے، کیوں حرام ہے؟ اس پر کیونکہ ہم فلمیں دیکھتے ہیں، ارے بھائی اس میں تو ہم لیکچر بھی دیکھتے ہیں، نور ٹی وی کے سوال و جواب بھی دیکھتے ہیں، علماء سے علم بھی حاصل کرتے ہیں. تو ہر چیز کے لیے یہ تنگ نظری کا مظاہرہ کرنا کہ ہم جناب متبرجات ہیں، بے پردہ ہیں، ان کو ہم لپسٹک نہیں دیں گے، ان کو ہم زیب و زینت کے سامان نہیں دیں گے، کیوں؟ کیونکہ اس کا غلط استعمال کریں گے. آپ ٹھیکیدار لگے ہوئے ہیں. ارے میرے بھائی جینے دیجئے، خود بھی جیئے اور دوسروں کو بھی جینے دیجئے، اور دعوت تبلیغ اور نصیحت کیجئے. کوئی ایسا پمفلٹ یا کوئی ایسا رسالہ آپ لے کر اپنی دکان میں بیٹھ جائیے کہ لوگوں کو جو آپ کے پاس سامان خریدنے کے لیے آتا ہے، اگر وہ کسی بیماری میں آپ اس کو دیکھتے ہیں کہ یہ بے پردہ ہے، تو پردے کی کوئی کیسٹ یا کوئی ویڈیو یا کوئی کتابچہ ان کو دے دیجئے. لیکن آپ یہ کہیں کہ نہیں جناب ہم آپ کو سامان ہی نہیں دیں گے، تو یہ سامان دینا نہ دینا، یہ جو لوگوں کو نے آپ کو بتایا ہے کہ آپ کی یہ تجارت حرام ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے. تجارت آپ کی جائز ہے، لیکن آپ کو یہ علم ہونا چاہیے کہ جس تجارت کو آپ کر رہے ہیں وہ سامان اگر حرام ہے تب وہ جائز نہیں ہے، لیکن سامان حلال ہے اور آپ کو نہیں پتا کہ وہ کیا استعمال میں آپ کا کسٹمر کس استعمال کے لیے وہ خرید رہا ہے، تو آپ کے لیے جائز ہے کہ آپ اسے دیں اور اپنی تجارت کو انشاءاللہ تعالی بڑھائیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے اور ہمارے مسلمانوں کے لیے تجارتی امور میں انہیں وسعت اور کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے مال کو اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا بنائے. آمین یا رب العالمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.